بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جی ناظرین، میں لائی ہوں آپ کے لیے گرین کلر میں برائڈل کی ڈریسز جو مہندی پہ پہننے کے لیے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے میں ڈفرینٹ کلرز میں ڈریسز سلیکٹ کر کے آپ کے لیے لاتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو ایزیلی مل جائیں. جی جتنے بھی ڈریسز ہیں یہ گرین کلر میں ہیں، یہ سب برائڈ کے لیے ہیں. جیسے کہ برائڈ اکثر ریڈ یلو کلر پہنتی ہیں مہندی میں، گرین پہنتی ہیں، اورنج پہنتی ہیں. اسی لیے میں ہر کلرز میں علیحدہ علیحدہ ویڈیوز بنا کر دے رہی ہوں تاکہ جب آپ کو ضرورت ہو تو آپ گرین کلر والی ویڈیو نکالیں گے تو لکھ کر تو وہ سارے ڈریسز گرین کلر میں آئیں گے مہندی کے لیے، برائڈ کے لیے. آہستہ آہستہ میں آپ کے لیے برائڈ کے سسٹر کے لیے مہندی کے ڈریسز اور برات کے ڈریسز، ولیمے کے ڈریسز، پھر میں اس کی میں برائڈ کی مدر کے لیے ڈریسز اور برائڈ کے لیے ڈفرینٹ کلرز میں ڈریسز، ڈفرینٹ کلرز میں سب کے ڈریسز سلیکٹ کر کے ویڈیوز بناؤں گی تاکہ آپ لوگ آرام سے ایزیلی ڈھونڈ سکیں. یہ دیکھیں یہ گرین کلرز، سارے گرین کلر ڈفرینٹ ہیں اور بہت خوبصورت کلرز ہیں. یہ جیسے مہندی میں لڑکیاں اکثر گرین کلر کے بھی ڈریسز کرتی ہیں، کلر کمبینیشن، کنٹراسٹ آپ لوگوں کو اچھے لگیں گے. آپ لوگوں کو اگر پسند آئیں تو پلیز مجھے بتائیں، میں جو محنت کر رہی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ اچھا لگ رہا ہے تو مجھے پلیز کمنٹ کریں، مجھے میری ویڈیو کو شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں. آپ لوگ کمنٹس کر کے مجھے بتائیں کہ جو میں کوشش کر رہی ہوں آپ لوگوں تک یہ پہنچانے کی، آپ لوگوں تک آپ کو مل رہے ہیں، آپ کو اچھے لگ رہے ہیں، پلیز آپ مجھے بتائیں. میں محنت کر رہی ہوں تاکہ آپ لوگ ایزیلی ایک ہی کلر، ایک ہی ویڈیو میں، ایک کلر میں بہت سارے ڈریسز ایزیلی آپ کو مل جائیں. سیم تو ایسے نہیں بناتا ہر کوئی، لیکن کلر کمبینیشن اور تھوڑے آئیڈیاز مل جائیں گے اس سے. باقی آپ خود اپنا بنا سکتے ہیں. اگر آپ کو اچھے لگے ہوں تو میری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں. تھینک یو، اللہ حافظ.